हमारा दूध का कारोबार है। भाई और अब्बू सारा दिन काम पर होते हैं। रात को कभी 1 बजे और कभी 2 बजे वापस आते हैं। हमारे घर का माहौल बहुत सख्त है। अब्बू से सब डरते हैं। अब्बू सख्त मिजाज के हैं। मैंने अभी 12वीं का आखिरी इम्तिहान दिया था और फारिग था। अब्बू और भाई ने कई दफा कहा कि दुकान पर आ जाया करो, लेकिन मेरी दिलचस्पी नहीं थी, इसलिए मैं दुकान पर नहीं जाता था। या तो घर पर रहता, नहीं तो दोस्तों के साथ टाइम गुजारा करता था। अब्बू और भाई जब दुकान पर चले जाते तो घर का माहौल पूरी तरह बदल जाता और सब लोग सुकून का सांस लेते और भाभी बगैर दुपट्टे के घर में घूमती रहती। भाई की शादी को 2 साल हुए थे और अभी कोई बच्चा नहीं था। मैं सुबह लेट सोकर उठा था। मैं रूम से बाहर आया तो घर का माहौल चेंज होता। बहन और भाभी टीवी देख रही होती, अम्मा किचन में होती। कभी अम्मा कभी भाभी मुझे नाश्ता देती, मैं नाश्ता करता और दोस्तों की तरफ चला जाता। जिंदगी इसी तरह चल रही थी कि अचानक इस जिंदगी ने ऐसा मोड़ लिया कि सब कुछ तब्दील हो गया। अब आपको बताता हूँ कि ये सब कैसे हुआ। दोस्तों, मैं बैठकर मोहब्बत की फिल्में तो बहुत देखता था, लेकिन कभी प्यार का मूड नहीं हुआ कि कोई लड़की मिल जाए तो उसको प्रपोज करूं। एक दिन मैं अपने दोस्तों की तरफ गया तो कोई भी घर पर नहीं मिला। सब दोस्त कहीं काम से निकले हुए थे, इस वजह से घर वापस आना पड़ा। घर में दाखिल हुआ तो अम्मा और भाभी बाहर सहन में वॉशिंग मशीन में कपड़े धो रही थी। भाभी मुझे देखते हुए बोली, खालिद अच्छा हुआ तुम आ गए, ये कपड़े की बाल्टी लेकर ऊपर छत पर चल, मैं ये कपड़े धूप में डाल दूं। मैंने कपड़ों से भरी बाल्टी उठाई और ऊपर लेकर चला गया। पीछे भाभी भी ऊपर आ गई। कपड़े धोने की वजह से भाभी के कपड़े गीले हो रहे थे और भाभी का जिस्म वाज़ेह नुमाया हो रहा था। भाभी ने मुझे कहा, खालिद बाल्टी से मैं कपड़े निकाल कर मुझे दो, मैं तार पर डालती रहूंगी। मैं बाल्टी से कपड़े निकाल कर भाभी को दे रहा था। भाभी मेरे आगे खड़ी थी और तार पर कपड़े डाल रही थी। यह पहली दफा ऐसा था कि मैं कोई घर का काम कर रहा था और भाभी इस तरह मेरे करीब खड़ी थी और गीले कपड़े तार पर डाल रही थी। कपड़े निकालते हुए मेरे हाथ में एक लड़कियों के ब्लैक कलर के कपड़े आ गए। मैं उसको देख ही रहा था कि भाभी ने मुझे पीछे मुड़कर देखा और मेरे हाथ से वो लेते हुए बोली, बेशर्म क्या देख रहे हो, लाओ मुझे दो। भाभी ने मेरे हाथ से कपड़े लेकर तार पर डाल दिए और बोली, और कपड़े निकालो। मैंने बाल्टी में हाथ डाला और कपड़े निकाले कि भाभी ने पीछे मुड़कर मुझे देखा और मेरे हाथ से कपड़े लेते हुए बोली, खालिद तुम नीचे जाओ और कपड़े अम्मा से लेकर आओ। मैं खाली बाल्टी नीचे लेकर गया तो अम्मा कपड़े धो रही थी। मुझे देखकर बोली, खालिद और भी कपड़े लेकर जाओ। मैं अम्मा के पास खड़ा हो गया। अम्मा ने कपड़े निकाल कर मेरी तरफ देखा और कहा, खालिद। मैंने एकदम कहा, जी अम्मा। तो उसने कहा कि ये कपड़ों की बाल्टी ऊपर लेकर जाओ। मैंने बाल्टी उठाई और ऊपर भाभी के पास लेकर चला गया। भाभी दीवार की तरफ मुंह करके बाहर की तरफ देख रही थी। हमारे घर के पीछे एक ग्राउंड था और भाभी उसी तरफ देख रही थी। भाभी बाहर देखने में इतनी मगन थी कि उनको मेरे आने का पता ही नहीं चला। मैंने कपड़ों की बाल्टी रखी और भाभी के पीछे से बाहर की तरफ देखने लगा। भाभी ये क्या देख रही हैं? मैं भाभी के पीछे खड़ा होकर बाहर देखने लगा तो देखा नीचे ग्राउंड में एक गधा खड़ा था और भाभी गधे को देख रही थी। मैं भी यह सीन देखने लगा तो भाभी को लगा कि मैं आ गया हूँ और पीछे मुड़ते ही मुझे देखते हुए बोली, ओ क्या कर रहे हो, कुछ शर्म है तुम्हें? मैंने कहा, सॉरी भाभी, वो बाहर जो आप देख रही थी उसको देख रहा था। मैं भी कि भाभी क्या देख रही हैं? भाभी बोली, ओके, लेकिन आइंदा ऐसी हरकत नहीं करना वरना तुम्हारे भाई और अब्बू को बता दूंगी। मैंने कहा, भाभी सॉरी, आइंदा नहीं होगा, माफ कर दें। भाभी बाल्टी से कपड़े निकाल कर तार पर डालने लगी और कपड़े डालकर नीचे चली गई। मैंने शुक्र अदा किया कि बात ज्यादा गड़बड़ नहीं हुई, क्योंकि इस टाइम भाभी भी ये सीन देख रही थी। इस वजह से भाभी ने कुछ ज्यादा नहीं कहा। मैं नीचे जाने लगा तो ख्याल आया कि भाभी जो अपने कपड़े डालकर गई हैं उनको देखा जाए। मैं ऊपर अकेला था, भाभी नीचे चली गई थी और मैं कपड़ों को अलट पलट कर देख ही रहा था।
کہ بھابھی اوپر آ گئی اور مجھے اس کے کپڑے دیکھتے ہوئے بولی، خالد یہ کیا کر رہے ہو؟ بھابھی کی آواز سنتے ہی میں نے اس سے تار پر ڈال دیا اور نیچے چلا گیا۔ آج کا دن ہی عجیب تھا، کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا ہو رہا ہے۔ نیچے آ کر میں گھر سے باہر چلا گیا اور آوارہ گردی کر رہا تھا۔ اسی دوران بھائی کی کال آئی کہ کہاں ہو؟ میں نے کہا باہر ہوں۔ بھائی نے کہا کہ دکان پر آ جاؤ، ایک کام ہے۔ میں دکان پر چلا گیا تو بھائی نے مجھے بتایا کہ تمہاری بھابھی کے ابو کی طبیعت خراب ہے تو تم بھابھی کو لے کر سائیوال چلے جاؤ۔ بھابھی کا تعلق سائیوال سے تھا۔ بھائی نے مجھے پیسے دیے کہ تیز گام میں 2 سیٹیں بک کرا لو اور بھابھی کو چھوڑ کر واپس آ جانا۔ میں جانے لگا تو بھائی نے اور پیسے دیے اور بولے ایسا کرو کہ اے سی والی بکنگ کروا لینا، گرمی کا موسم ہے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے اور پیسے لے کر اسٹیشن بکنگ کے لیے چلا گیا۔ وہاں جا کر برتھ والا کیبن اے سی سلیپر کا بک کروایا۔ بھائی کو کال کی کہ کل کی بکنگ ہو گئی ہے۔ بھائی بولے تم گھر جا کر بھابھی کو بتا دو تاکہ وہ کل کی تیاری کر لے۔ میں اسٹیشن سے گھر گیا تو گھر میں سناٹا تھا۔ چھوٹی بہن ٹی وی دیکھ رہی تھی، اماں اور بھابھی نظر نہیں آ رہی تھی۔ میں نے چھوٹی بہن جس کا نام کرن ہے اس سے پوچھا، کرن اماں اور بھابھی کہاں گئی ہیں؟ کرن بولی بھائی اماں اور بھابھی بازار گئی ہیں۔ آپ نے بھابھی کی بکنگ کروا لی؟ میں نے کہا ہاں کروا لی۔ تو کرن بولی بھائی کھانا لگا دو، اماں کہہ کر گئی تھی کہ آپ آ جائیں گے تو آپ کو کھانا دے دوں۔ میں نے کہا ہاں دے دو۔ کرن اٹھ کر کچن میں چلی گئی اور میرے لیے کھانا لے کر آئی۔ میں نے کھانا کھایا اور اپنے روم میں آ گیا۔ میں نے بیگ سے تیل کی شیشی نکالی اور اپنی چارپائی پر بیٹھ گیا اور تیل سے اپنے بدن کی مالش کرنے لگا اور مالش میں مشغول ہو گیا۔ میں اپنی مالش میں اتنا مشغول تھا کہ مجھے کوئی خبر نہیں کہ کب کمرے کا دروازہ کھلا ہو، جب مجھے لاک کرنا یاد نہ رہا اور کب سے بھابھی مجھے مالش کرتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ اچانک میرے کانوں میں بھابھی کی آواز آئی، خالد۔ میں نے ایک دم سے اپنی آنکھیں کھولی تو بھابھی دروازے پہ کھڑی مجھے دیکھ رہی تھی۔ بھابھی کو دیکھ کر میں ایک دم اٹھا اور بولا آپ کب آئیں بازار سے؟ بھابھی بولی دیر ہو گئی، میں تو یہ پوچھنے آئی تھی کہ ٹرین کی بکنگ ہو گئی ہے۔ میں نے کہا جی بھابھی کل کی ہو گئی ہے۔ بھابھی بولی اچھا ٹھیک ہے اور جاتے ہوئے بولی جب ایسا کیا کرو تو دروازہ لاک کیا کرو، سمجھے؟ اور بھابھی دروازہ بند کر کے چلی گئی۔ میں شرمندہ سا ہو کر بیڈ پر بیٹھ گیا، موڈ خراب ہو گیا تھا۔ پتا نہیں اب بھابھی میرے بارے میں کیا سوچے گی۔ میں انہی سوچوں میں گم رہا کہ کرن نے دروازہ کھولا اور بولی بھائی اماں بلا رہی ہیں۔ میں اپنے کمرے سے نکل کر باہر لاؤنج میں گیا تو اماں صوفے پر بیٹھی تھی۔ اماں مجھے دیکھتے ہوئے بولی خالد تم بھی اپنی تیاری کر لو کل کے لیے۔ میں نے کہا جی اماں ابھی تیاری کر لیتا ہوں۔ اماں نے کرن کو آواز دی کہ بھائی کے کپڑے دھو کر اوپر ڈال دیے تھے، اب سوکھ گئے ہوں گے، لے کر آ جاؤ۔ کرن اوپر جانے لگی تو اماں بولی خالد تم بھی اس کے ساتھ اوپر جاؤ اور سب کپڑے اتار کر لے آؤ۔ میں بھی کرن کے ساتھ اوپر چلا گیا۔ کرن بولی بھائی میں کپڑے اتار کر آپ کو دیتی رہوں گی، آپ کپڑے۔ میں بولا ٹھیک ہے۔ اب میں کرن کے پیچھے تھا، کرن میرے آگے آگے تار سے کپڑے اتارتی اور مجھے پکڑاتے جاتی۔ ہم دونوں نے مل کر کپڑے اتارے اور نیچے اماں کے پاس کپڑے رکھ دیے۔ اماں نے کہا نکال لو جو لے کر جانا ہے۔ میں نے دھلے کپڑوں میں سے اپنے کپڑے نکالے اور کپڑے لے کر اپنے روم میں آ گیا۔ جو کپڑے لے کر جانے تھے وہ الگ کر لیے اور اپنا بیگ تیار کر رہا تھا۔ اسی دوران کمرے کا دروازہ کھلا اور بھابھی اندر آ کر مجھ سے پوچھ خالد تمہارے بیگ میں جگہ ہے تو کچھ میرے کپڑے ہیں، یہ بھی اپنے بیگ میں رکھ لو۔ بھابھی کپڑوں کا شاپر دے کر چلی گئی۔ میں نے وہ شاپر بیگ میں رکھ دیا۔ رات کو جب بھائی اور ابو گھر آئے اس ٹائم گھر کا ماحول بالکل بدل جاتا تھا۔ بھابھی اماں اور بہن سب دوپٹے میں آ جاتی، ہم سب ایک ساتھ کھانا کھاتے۔ بھائی نے بھابھی سے پوچھا کہ کل کی تیاری کر لی ہے؟ بھابھی نے بھائی کو بتا دیا کہ تیاری کر لی ہے۔ ابو نے مجھے کہا کہ تم واپس کب تک آؤ گے؟ میں نے کہا 1-2 دن رک کر آ جاؤں گا۔ ہم لوگوں نے رات کا کھانا کھایا اور سب لوگ اپنے اپنے کمروں میں سونے کے لیے چلے گئے۔ پیارے دوستو کہانی بہت زیادہ لمبی ہے، اگر آپ کو کہانی پسند آئی ہے
تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ تھینکس فار واچنگ۔